Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ek badshah bahut zalim aur jabir tha. Uski haibat ke kisse sare mulk mein mashhoor the. Log usse nafrat karte the aur uska naam aate hi log kaante the. Ek din jaane kya hua, badshah ne sare shahar ko madu kiya ke ek اہم اعلان کرنا ہے. جب سارے لوگ جمع ہو گئے تو بادشاہ نے اعلان کیا کہ میں آپ کا شہنشاہ آج آپ ساری رایا کی موجودگی میں وعدہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد کبھی کسی کے ساتھ ناانصافی اور سختی نہیں کروں گا اور میرا وتیرہ صرف شفقت اور نرمی ہوں گے اور تاریخ کے پنوں میں میرا نام سب سے نرم دل بادشاہوں میں شمار کیا جائے گا. سب لوگ بہت حیران ہوئے کہ شاید بادشاہ سٹیا گیا ہے, اس کو کیا ہوا. خیر سب نے سوچا کہ بس ایسے ہی بول رہا ہے, وقت بتائے گا کہ یہ بدلا ہے کہ نہیں. بادشاہ دراصل بالکل بدل گیا تھا اور ساری عوام اس سے نہایت خوش اور مطمئن تھی. کئی مہینے بادشاہ اسی طرح رہا, وزیر سے صبر نہ ہوا اور ایک دن ہمت کر کے بادشاہ سے پوچھا کہ ذل الہی آخر کس وجہ سے آپ کا دل بدل گیا ہے. بادشاہ بولا, کچھ دن پہلے کی بات ہے کہ میں جنگل میں جا رہا تھا, میری نظر ایک لومڑی پر پڑی. وہ بیچاری بھاگ رہی تھی, اس کے پیچھے ایک بڑا سا کتا لگا ہوا تھا. لومڑی کو اپنا بل نظر آ گیا, اس میں چھلانگ لگا رہی تھی. کتے نے اس کی ٹانگ پکڑ لی اور زور سے اس پر چک مارا. لومڑی نے پوری جان لگائی اور اپنی معذور ٹانگ گھسیٹ کر بل میں گھس گئی. اس کتے نے بیچاری لومڑی کو معذور کر دیا تھا. کچھ دیر بعد گاؤں میں پہنچا تو دیکھا وہی کتا ایک آدمی پر بھونکے جا رہا تھا. اس آدمی کو غصہ آیا اور اس نے کھینچ کر ایک باری سا پتھر بیچارے کو دے مارا. کتا خود بھی اسی طرح ٹانگ سے معذور ہو گیا. میں بھی سوچ ہی رہا تھا کہ اوپر والے کی لاٹھی بے آواز ہے کہ اسی آدمی کو ایک گھوڑے نے دولتی ماری, اس کی بھی ایک ٹانگ فارغ ہو گئی. گھوڑا بھاگ رہا تھا اور آگے جا کر ایک گڑھے میں گر گیا. اتنا دیکھ کر ہی میری حالت غیر ہو گئی اور میں نے سوچا میں اتنا ظالم ہوں, ہر ایک پر حکم چلاتا ہوں, کسی کی پرواہ نہیں کرتا, تو میرے خالق میرے ساتھ بھی وہی کرے گا جو میں اس کی مخلوق کے ساتھ کرتا ہوں. تو ایک ہی ترکیب سوچی, کیونکہ میں نے اپنی رایا کے ساتھ اچھا ہو جاؤں تاکہ میں ساتھ اور بھی اچھے ہو. بس اتنی سی بات تھی, وزیر ایک عیار اور مکار آدمی تھا. بادشاہ کی کہانی سن کر بھی اس کا دل نہ بسا. بے حس آدمی ادھر سے اٹھا اور دل میں سوچا, بارش بادشاہ فارغ ہو گیا ہے, یہی وقت ہے کہ میں اس کا تخت ہٹا لوں. ایسی گلیز سوچ ابھی اس کے دماغ کی دہلیز پر ہی تھی کہ خالق کا نظام کم میں جت گیا اور گھٹیا وزیر دھرام سے سیڑھیوں سے گرا اور اسی گردن تو ٹکڑے ہو گئی. جیسی کرنی ویسی بھرنی, کسی کے ساتھ برا کر کے یہ مت سوچو کہ کسی نے نہیں دیکھا, میں بچ گیا. جو دیکھ رہا ہے وہ پکڑ کرتا ہے, تو بڑے سے بڑا سلطان گھٹنے ٹیک دیتا ہے. اچھا کرو اور سلے کی امید لوگوں سے مت رکھو, اور برا کرو تو یاد رکھو اب کہیں زمین پناہ نہیں دے گی. اور پھر چپ کر کے اپنے گناہوں کا خمیزہ بھگتو. بہترین حکمت عملی اسی میں ہے, کسی کے ساتھ برا مت چاہو.